اور اب آج کی تازہ خبر۔ دراز کی طرف سے اس بار پاکستان کی 71ویں سالگرہ کے موقع پر 10 سے لے کے 14 اگست تک 71% آف۔ دراز ایپ کی ہر پروڈکٹ پر موبائل سے لے کے کمپیوٹر تک، ٹی وی سے فرنیچر، کپڑوں سے گروسری تک، بے شمار ڈسکاؤنٹس۔ مزید تفصیلات کے لیے دراز کی ایپ کو آج ہی ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ شکریہ۔